دعوت اسلامی نے دنیا بھر میں۔ پچھلے دنوں اکولا مہاراشٹر میں ہوا ذمہ داران کا سنت و بڑا اجتماع پاک۔ اس موقع پر نگران ہند مشاورت سید عارف علی عطاری مدظ الہلالی و دیگر ذمہ داران نے اسلامی بھائیوں کی تربیت فرمائی۔ آئیے اس کے کچھ مناظر ہم مدنی خبروں میں شامل کرتے ہیں۔ دین کا پیغام ہے یہ، دنیا بھر کے نام ہے، عاشقان مصطفیٰ دنیا میں کہلانے لگے، عاشقان مصطفیٰ دنیا میں کہلانے لگے، جام آقا کی محبت کا پلایا ہے ہمیں، دعوت اسلامی نے دنیا بھر میں دھوم مچائی ہے، سارے جہاں میں عشق محمد کی خوشبو پھیلائی ہے۔ اسی طرح دعوت اسلامی ہند کی مدنی خبریں اپ ٹو ڈیٹ حاصل کرنے کے لیے سبسکرائب کیجئے آفیشیل یوٹیوب چینل دعوت اسلامی انڈیا کو، اور ساتھ میں بیل نوٹیفیکیشن پر بھی کلک کریں۔